ऑपरेशन इस्तेहकाम लॉन्च करने का फैसला किया है यकतरफा तौर पे, न किसी से मशवरा, जिस तरह के बाबर साहब ने कहा, न किसी से मशवरा, न किसी पार्लियामेंट, न किसी और इदारे से कोई भी वो नहीं हुई जो, और इसके जो बुनियादी अरकान है वो भी असेंबलीज हैं और सेनेट है, सूबाई असेंबलीज, नेशनल असेंबली और सेनेट हैं। देखें, ये बात रोज़े रोशन की तरह आया है कि ये सब चीज़ें जो कि ये हो रही हैं, जिसमें कि लफ्ज़ इस्तेहकाम इस्तेमाल किया गया है, ये बुनियादी तौर पर तभी इस इस्तेहकाम पाकिस्तान उस वक्त उस सूरत में हासिल कर सकता है जबकि आप जाएं, करीबी में है, इस्लामाबाद के करीबी एक जगह है जिसको अडियाला कहते हैं, वहां पे है कैदी नंबर 804 इमरान खान। इस पूरे इस्तेहकाम की चाबी जो है इमरान खान के पास है, वो ही इस मुल्क के अवाम की नुमाइंदगी करता है, वही इस मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात का रहनुमा है, वही इस मुल्क की सबसे बड़ी पार्लियामेंट्री पार्टी का सरबराह है, और पाकिस्तान के अवाम ने बगैर किसी शक व शुबे के उन्होंने ये चाबी थमाई है पाकिस्तान में इस्तेहकाम के, जो कि इस वक्त बुरी तरह से पिछले 2 साल दौर में, जब से कि पीटीआई की हुकूमत की रिजीम चेंज के जरिए हटाई गई थी, तो उस वक्त से मुल्क जो कि हचकोले खा रहा है, मुल्क में जो बुरे मुआशी हालात हैं, जिसमें कि गरीब को 2 वक्त की रोटी मैसर नहीं है, सिक्योरिटी के खदशात हैं, हर तरह का एक अदम इस्तेहकाम की कैफियत है, और वो उसको अगर ये उनका ख्याल है कि वो बगैर इमरान खान के इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम, जिसके बाद मुआशी इस्तेहकाम आता है, हासिल कर सकेंगे और कानून की हुक्मरानी को वो जूते की नोक में रखेंगे, तो ये मुल्क इसी तरह हचकोले खाता जाएगा। लेकिन इंशाअल्लाह आखिर में अवाम ने निकलना है और अवाम ने अपने मुस्तकबिल का फैसला खुद करना है। बहुत शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाह। एक मिनट, खामोश भाई, खामोश, ये जलसा नहीं है, प्रेस टॉक है, खामोश। थोड़े से पीछे हो जाए। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। सबसे पहले मैं अपने यहाँ पे फाजिल वकील डॉक्टर बाबर अवान साहब का शुक्रगुजार हूँ। भाईजान जरा खामोशी से, मेहरबानी होगी आप सारों की। मैं अपने फाजिल भाई और मानाज कानूनदान जनाब डॉक्टर बाबर अवान साहब का शुक्रगुजार हूँ, जिन्होंने बेहतरीन लीगल आर्ग्यूमेंट्स करके, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ पे चंगेज़ साहब हैं, हमारे बाकी साहब हैं, शफीक साहब हैं, सारे यहाँ पे हमारे वकलाज रात भी शामिल हैं, सारों का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने अपने अपने आर्ग्यूमेंट्स किए और आज हमें यहाँ पे बेल मिली। दूसरी अहम बात, यहाँ पे मुख्तसरन मैं बात करूँगा, ज़्यादा बातें डॉक्टर बाबर अवान साहब ने और मेरे बड़े भाई शिबली अवान साहब ने। भाईजान ज़रा आप मेहरबानी करें, या आप बात कर लें या मैं बात कर लेता हूँ, बहुत शुक्रिया होगा आपका। जनाब, मैं आपसे गुजारिश कर रहा था, माजरत पीछे यहाँ पे इंटरप्शन हो रही थी। सबसे अहम बात यह है जनाब के यहाँ पे ज़्यादा बातें होगी है, मैं मुख्तसरन ये बात करूँगा कि बजट जो पेश किया गया है कौमी असम्बली में, वो मैंने फ्लोर ऑफ द हाउस पे भी बात की थी कि ये इकोनॉमिक हिटमैन ने बजट पेश किया, और ये बजट पाकिस्तान के खिलाफ एक इक्तिसादी दहशतगर्दी हुई है। इस बजट के साथ मैंने 3 घंटे की तकरीर वहाँ पे की है, एक एक पॉइंट हुकूमत की अपनी किताबों से उठा के वहाँ पे बताया, उसकी तशरीह की। मेरे कौमी असम्बली के फाजिल मेंबरान भी वहाँ पे मौजूद थे। अभी तक ये 4था दिन जा रहा है, हुकूमत की बेंचेस की तरफ से एक शख्स ने उसके खिलाफ कोई बात नहीं की, बल्कि उल्टा हुकूमत के जो इत्तेहादी पार्टी के लोग हैं और हुकूमत के अपने मेंबरान, वो भी बजट के खिलाफ तकरीर कर रहे हैं। ये तो हो गई बजट की बात। बजट में जो शहबाज शरीफ है, उन्होंने एक बुनियाद रख दी है कि पाकिस्तान की अवाम के खिलाफ एक इक्तिसादी जो दहशतगर्दी है वो कैसे होगी। वो आपकी भरपूर अंदाज से जो महंगाई का सैलाब और अफराद-ए-ज़ार आने वाला है, उसके टेक्निकल डिटेल में मैं नहीं जाना चाहता, पर बुनियादी तौर पे आपकी घी, चीनी, आटा जो 450 अरब का मोहसिन नकवी ने आटा इंपोर्ट किया, अभी वो आड़तियों के पास है, वो महंगे दाम बिका जाएगा। दालें, हर एक चीज, पेट्रोल,
آپ کا ڈیزل اس پہ 80 روپے فی لیٹر انہوں نے پہلے سے پی ڈی ایل میں رکھ دی ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں بجٹ میں جو مہنگائی کی حد عبور کرے گی. آخری بات یہاں پہ دو باتیں میں کروں گا کہ آپ کا آپریشن استحکام جو ہے وہ بنیادی طور پہ استحکام پارٹی تو ہو گئی ہے فلاپ. وہ شو ایک سنیما ہال کا فلاپ شو ہو گیا ہے. اب یہ دوسرا شو نکال کے لا رہے ہیں اور اس کے اوپر جس طرح میرے فاضل یہاں پہ دوستوں نے بڑے بھائیوں نے بات کی ہے کہ بنیادی طور پہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کہا ہم لوگ اپنے لوگوں کے اوپر کسی قسم کا آپریشن نہیں برداشت کریں گے. یہ کہہ رہے ہیں جی انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن. وہ تو ابھی بھی ہو رہا ہے. انٹیلیجنس بیسڈ جہاں پہ انٹیلیجنس ملتی ہے لوگ وہاں پہ جاتے ہیں. اور میں نے اپنی بجٹ تقریر میں بھی بات کی. میں نے کہا انٹیلیجنس ایجنسیوں کا بجٹ سامنے لایا جائے. اس پہ آئی ایس آئی ہے, اس میں ایم آئی ہے, اس میں آئی بی ہے, اس پہ ایف آئی او ہے, اس پہ اسپیشل برانچ ہے. اور چین کے وزیر یہاں پہ آئے اور انہوں نے واضح طور پہ کہا ہے کہ سی پیک پروجیکٹ انٹیلیجنس فیلئرز کی وجہ سے جو یہ اٹیکس ہوئے اس کی وجہ سے خطرے میں ہے. لہٰذا ہمیں یہ بتایا جائے کہ جو ویگو ڈالے ہیں وہ کتنے ہیں, وہ آیا پاکستان تحریک انصاف کے خلاف استعمال ہو رہے ہیں, وہ انٹیلیجنس کے اثاثے صرف جس طرح کہ ابھی ڈاکٹر بابر اعوان صاحب نے بتایا یہ اس طرح کے ڈمی کیسز, اس طرح کے فراڈیے کیسز ہمارے خلاف بنا کے ہمارے یہاں پہ کافی ساتھی ادھر موجود ہیں, ان کے خلاف بنے ہیں, جیل میں لوگ گئے ہیں. کیا یہ صرف ان کے لیے ہیں یا اصلی دہشت گردوں کے خلاف ہیں؟ اس کی واضح تشریح ہونی چاہیے اور اس کا سدباب ہونا چاہیے. جب یہ بند ہوگا تب آپ کا انٹیلیجنس کا صحیح کام ہوگا اور اس کے بعد آپ کی یہ دہشت گردی جو ہے یہ ختم ہوگی. آخری بات, وزیر اعظم عمران خان صاحب ہو گئے یا بشرا بی بی ہو گئیں یا یاسمین راشد صاحبہ ہو گئیں یا صنم جاوید صاحبہ ہو گئیں یا عالیہ حمزہ صاحبہ ہو گئیں یا میاں محمود الرشید صاحب ہو گئے, چودھری اعجاز صاحب ہو گئے, عمر چیمہ صاحب ہو گئے, حسان نیازی صاحب ہو گئے, ہمارے باقی ساتھی جو جیلوں میں ہیں اس وقت, ملٹری کورٹس میں ہیں, آپ کے ہمارے کوٹ لکھپت میں ہیں, میاں والی سرگودا میں, ان کو فی الفور بازیاب کیا جائے. ان کے خلاف سارے کے سارے کیسز جھوٹے ہیں. وزیر اعظم عمران خان صاحب کا اور بشرا بی بی کے خلاف جو کیس ہے وہ تو اتنا بے ڈھونگا کیس ہے عدت کا کہ اس کیس کی وجہ سے پاکستان کی خواتین کو اس لا کو, اس قانون کو ویپنائز کر کے اپنی مفادات کی خاطر پاکستان کی خواتین کا جو کیس ہے یا ان کے حق سلبی ہوئی ہے. بہت شکریہ. اوور ٹو زرتاج بی بی. جی بہت شکریہ. میں سب سے پہلے میڈیا کا شکریہ ادا کرتی ہوں. بار بار میں میڈیا کو اس سے شکریہ ادا کرتی ہوں کہ نیشنل ٹی وی ہمارا موقف نہیں دکھاتا. جب ہمارے اپوزیشن لیڈر عمر ایوب صاحب بات کرتے ہیں تو پارلیمنٹ میں ان کی آواز کو بیپ کر دیا جاتا ہے. آپ جو جتنا بھی نیشنل میڈیا ہے یا جو جتنے بھی وی لاگر ہے, الیکٹرانک میڈیا ہے, آپ لوگ پریشر کے باوجود ہماری بات تمام 25 کروڑ عوام تک اور دنیا تک ہماری بات پہنچاتے رہتے ہیں. میں آج جتنے بھی ہمارے وکلاء حضرات ہیں, شفیق صاحب میرے ساتھ یہاں پہ لیفٹ سائڈ پہ کھڑے ہیں, چنگیز خان کھڑے ہیں اور جو لیڈ کرے بابر اعوان صاحب, اور جتنے بھی ہمارے آئی ایل ایف کی ٹیمیں, اور سب سے پہلے جو فیصل آباد کے غیور عوام جن کو ہم بلاتے بھی نہیں تھے کیونکہ یہاں شروع میں بہت زیادہ مشکل ہوتی تھی, سناٹا ہوتا تھا, ہمیں پہلے سے اریسٹ کرنے کی کوشش کی جاتی تھی. اس کے باوجود ورکر, کارکنان, خواتین یہاں ہمیں ویلکم کرنے کے لیے آتے ہیں. میں فیصل آباد کی مہمان نوازی کا شکریہ ادا کرتی ہوں. آپ نے پہلے بھی عمران خان کا ساتھ دیا, آپ نے اب بھی ہمارا ساتھ دیا ہے, مجھے آپ سب کے اوپر فخر ہے. اور جہاں تک کیسز کی بات ہے, اگر آپ اندر کی کورٹ کی ہیئرنگ دیکھ لیں, جیسے سپریم کورٹ کی ہیئرنگ دکھائی جاتی ہے, آپ یقین کریں کہ آپ کو ہنسی آئے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب شکر الحمدللہ جج صاحبان نے بھی پریشر لینے سے انکار کر دیا ہے. حق کے اوپر مبنی فیصلے آپ کی طرف آنا شروع ہو جائیں گے, انصاف ملنا انشاءاللہ شروع ہو جائے گا. جے آئی ٹی کو بار بار آج اے ٹی سی فیصل آباد کے جج صاحب نے فرمایا کہ کوئی ایویڈنس ہمارے خلاف دے دیں, کوئی بات ہمارے خلاف بتا دیں. ان کے پاس نہ کوئی آڈیو ہے, نہ کوئی ویڈیو ہے, نہ ان کے پاس کوئی ایویڈنس ہے. فریولس کیسز تھے, جھوٹے کیسز تھے. 9 مئی کا جو ایک بلون اٹھایا گیا تھا ہماری پارٹی کو ختم کرنے کے لیے, ہماری لیڈرشپ کو ختم کرنے کے لیے, 9 مئی آج اپنے منطقی اس کو انجام کو پہنچا. نہ ہماری پارٹی ختم ہوئی, نہ ہمارے لیڈر گھبرائے, اور جو جیل کے اندر قیدی بیٹھا ہوا ہے, قیدی نمبر 804 عمران خان, انشاءاللہ اسی طرح سرخرو ہوگا.
तमाम केसेस इसी तरह खत्म हो गए और आपको इसी तरह पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मजबूत नजर आएगी। इमरान खान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद और फैसलाबाद के गयूर ये बताइएगा कि जो केपीके के वज़ीर आला एपेक्स कमेटी का फैसला हुआ एक्शन का, तो क्या केपीके के वज़ीर आला ने आपको बेखबर रखा हुआ है उससे? नहीं, बिल्कुल नहीं है। कल भी ब्रीफिंग हुई थी कोर कमेटी में, मैं पार्लियामेंट में था और आज भी होगी इंशाल्लाह। बिल्कुल वो खबर में रखा।